الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال تعالى في موضع آخر وأذن في الناس في الحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم قابل قدر محترم دوست اور بزرگوں رمضان کا مہینہ گزرنے کے بعد شوال کا مہینہ شروع ہوا اور یہ مہینہ بھی گزرنے کے قریب قریب ہے، آخری ایام اس کے بھی چل رہے ہیں۔ رمضان کے بعد سے شوال سے جو مہینے شروع ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں حج کے مہینے۔ یہ اشہر الحج ہے، یعنی حج کے مہینوں میں سے تین مہینے ہیں، شوال کا مہینہ، ذی القعدہ کا مہینہ اور ذی الحج کا مہینہ۔ اور اللہ نے رمضان اور ان مہینوں کے ساتھ میں کچھ عبادتیں ایسے خاص مقرر فرمائی ہیں کہ جو انہی مہینوں میں ادا کی جاتی ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی اور وقت پر اگر کوئی عبادت وہ ادا کرے گا تو اس کی اس عبادت صحیح نہیں ہوگی۔ جیسے رمضان کے اندر روزے اور تراویح کو مقرر فرمایا، وہ رمضان ہی میں ہو سکتا ہے۔ رمضان کے علاوہ دنوں میں اگر کوئی پوری زندگی بھی روزہ رکھے تو رمضان کے ایک روزے کے مقابلے میں نہیں آ سکتا۔
کیونکہ وقت چوک گیا، وقت ہاتھ سے نکل گیا، جو برکتیں جو رحمتیں رمضان میں ملنی تھی اس سے محروم ہو گیا. تو پوری زندگی چاہے کوئی روزہ رکھے گا لیکن رمضان کے ایک روزے کے مقابلہ نہیں کرے گا. اب یہ عبادتیں رمضان کے ساتھ میں خاص ہیں. ایسے رمضان کے بعد جو مہینے ہوئے اس کے اندر حج کی عبادت ہے اور قربانی کی عبادت ہے. اس لیے لگاتار رمضان، شوال، ذی القعد اور ذی الحج مسلسل فضیلت کے مہینے چل رہے ہیں. اور شوال کے بارے میں تو ہم نے یہ روایت بہت سے مرتبہ سنی ہے کہ اگر کوئی آدمی عید کے بعد شوال کے مہینے کے اندر سے 6 دن اگر روزے رکھ لے گا تو پوری زندگی روزے رکھنے کا ثواب ہوگا. 360 دن کا مقابلہ گویا کہ اس نے 6 دن کے اندر کر دیا، پورا سال روزہ رکھا ہو ایسا ثواب ہوتا ہے. اس کے بعد کا مہینہ جو ذی القعد کا مہینہ ہے اس کی فضیلت بھی ہے. سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 4 عمرے کیے، حج کو چھوڑ کر جو 4 عمرے کیے وہ اسی ذی القعد کے مہینے میں کیے. یہ فضیلت ہے اس مہینے کی. اور ذی الحج کا مہینہ تو ہے ہی وہ حج کے مخصوص اور خاص ایام اور قربانی. اس لیے حج کے فضائل کو کچھ ہمارے سامنے یعنی کہ آ جائے تو جن لوگوں پر حج فرض ہے وہ اپنے فریضے کو ادا کرنے میں جلدی کرے. حج اسلام کے جو اہم 5 رکن ہیں اور جس کے اوپر اسلام کی بنیاد اور عمارت کھڑی ہے، اسلام کا خیمہ جن 5 ستونوں پر اللہ نے قائم کیا ہے، ان 5 ستونوں میں سے 1 ستون کا نام حج ہے. یعنی اس کے فریضے کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو یہ اتنی اہم چیز ہے کہ اسلام کا خیمہ کھڑا ہو ہی نہیں سکتا اگر ان 5 میں سے 1 ستون غائب ہوگا. تو جیسے کوئی آدمی خیمہ لگائے اور ایک طرف کھڑا نہ کرے، کوئی ٹیکا یعنی سہارا نہ دے، تو ظاہر سی بات ہے اس طرف سے خیمہ جھک جائے گا. تو یہ بھی اسلام کا ایک خیمہ ہے اور جن سہاروں پر اللہ نے اسلام کی عمارت کو قائم فرمایا ہے وہ بنیادیں کیا ہیں؟ وہ 5 ہے. ان 5 میں سے 1 بنیاد جو ہے جس کا نام حج ہے. اس لیے حج فرض کے ادا کرنے میں بہت ہی جلدی کرنا چاہیے. اس کے فضائل بڑے بڑے اور بڑی نرالی شان کی یہ عبادت ہے. ایسے ہر عبادت کے اندر اللہ نے الگ شان رکھی ہے. نماز کی شان الگ ہے، روزے کی شان الگ ہے، زکوٰۃ کی ایک الگ شان ہے، اسی طریقے سے حج بھی اپنی ایک الگ شان رکھتی ہے یہ عبادت. نماز بدنی عبادت ہے، روزہ بدنی عبادت ہے، زکوٰۃ مالی عبادت ہے، حج یہ بدنی عبادت بھی ہے اور مالی عبادت بھی ہے. اس لیے کہ اس میں جسم بھی تھکتا ہے اور مال بھی خرچ ہوتا ہے. اس میں دونوں چیزیں، یعنی عبادتیں 3 طرح کی ہیں، بدنی عبادت، مالی عبادت، اور ایک عبادت کے جو بدنی بھی ہیں اور مالی بھی ہیں. وہ عبادت یہ حج والی عبادت. اس کے اندر جسم تھکے گا، اس اعتبار سے بدنی عبادت کہیں گے. اور آدمی لاکھوں روپے خرچ کر کے، صرف کر کے ایک اللہ کے دربار کے اندر حاضر ہوتا ہے، یہ مالی عبادت ہے، مال بھی اس کے اندر لگتا ہے. اس لیے اگر آدمی غور کرے اور تھوڑا تصور کرے اور سوچے تو یہ عبادت کی یہ شان اور اس کے اندر جو محبت ہے، جو عشق ہے، یہ آدمی کو نظر آئے گا کہ حج یہ محبت کا پیغام ہے، اللہ سے محبت کا اظہار ہے حج کے ذریعے سے. صرف چند ارکان کو ادا کر لینا نہیں، یہ اس کے فرائض اور اس کے واجبات جو اپنی جگہ پر ہے، لیکن صرف اتنا نہیں ہے بلکہ حج کے ذریعے سے بہت بڑا سبق سیکھنا ہے.
اور وہ سبق ہے کہ اللہ کی محبت کو مضبوط کرنا ہے ہمارے دلوں میں. ہم سوچیں کہ ایک آدمی لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے، اپنے وطن کو چھوڑتا ہے، اپنے عزیز اور رشتہ داروں کو چھوڑتا ہے، اپنے دوست احباب کو چھوڑتا ہے، اور دوسری یعنی کہ چیزوں کو چھوڑتا ہے، اپنے بزنس کو چھوڑتا ہے، اپنے کاروبار کو چھوڑ دیتا ہے، اور سفر کی مشقتوں کو برداشت کرتے ہوئے کئی سو ہزاروں میل دور جاتا ہے سفر کر کے، آخر یہ جذبہ اور اتنے لاکھوں روپیے خرچ کر کے اس کو اللہ کے دربار کی جو حاضری کی جو سعادت نصیب ہوئی ہے، وہ کون سا جذبہ ہے کہ جو اس کو اس چیز پر ابھار رہا ہے؟ وہ اتنے ہزاروں لاکھوں میل کا جو اس نے سفر طے کیا ہے، دنیا کمانے کے لیے نہیں کیا، وہ بزنس کے لیے نہیں گیا، اس کا بزنس تو یہاں ہے، ہاں یہ ساری چیزوں کو قربان کر کے گیا ہے، ساری چیزوں کو چھوڑ کے گیا ہے، یہ اس کا جانا ہی اور اتنے لاکھوں روپے خرچ کرنا ہی ہے اس بات کی دلیل ہے کہ اس نے خدا کی محبت کے لیے اپنے مال کو قربان کیا ہے. یہ اللہ کی محبت کی علامت ہے کہ اس نے اللہ کے فریضے کو فریضہ سمجھتے ہوئے، اللہ کی محبت کو دل میں لیتے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس نے اس فریضے کو ادا کرنے کے لیے اپنے آپ کو اپنے گھر سے، اپنے وطن سے، اپنے عزیز اور رشتہ داروں سے، اپنے کاروبار سے، اپنے دوست احباب سے، ساری چیزوں سے الگ کیا ہے. اس لیے حج کا ایک ایک رکن اور ایک ایک رکن کو دیکھیں گے تو اس کے اندر سے محبت کا سبق ملتا ہے، اللہ کے حکموں کو اس کے تقاضوں کے مطابق پورا کرنا یہ سبق ملتا ہے. اور جب آدمی اس تصور کے ساتھ میں چلتا ہے اور اللہ کی محبت کو لے کر اتنے بڑے جذبے سے جب گھر سے نکلتا ہے تو اس کا ہر اٹھنے والا قدم اس کی نیکی بن کر اٹھتا ہے، اور اس دل کے اندر نیکی کی امنگیں پیدا ہوتی ہے اور برائی سے نفرت پیدا ہوتی ہے. اور لبیک کی صدا لگا کر جب احرام کے حالت میں آتا ہے، گھر سے نکلا تھا تب تو اس کے لیے سلے ہوئے کپڑے پہننا جائز تھا، زیب و زینت اختیار کرنا جائز تھا، خوشبو لگانا جائز، اور دوسری چیزیں جو احرام کی حالت میں ممنوع ہو جاتی وہ ساری جائز تھی. لیکن جب حج کی نیت سے یا پھر عمرے کی نیت سے کسی نے احرام باندھا اور لبیک کہا تو کیا مطلب ہے؟ صرف اتنا مطلب نہیں ہے کہ اس نے حج کا احرام باندھ لیا، وہ حج ادا کر دے گا، یا مخصوص ایام میں جو حج کے دین ہے وہ پورے کر دے گا تو اس کا حج ادا ہو گیا، اس کا احرام کھول گیا، کہ اتنا سبق نہیں ہے. بلکہ احرام کے ذریعے سے لبیک کی صدا لگا کر اس نے اعلان کیا ہے کہ اللہ میں تیرے دربار میں حاضر ہوں، ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں، تیرے ملک کے اندر کوئی دوسرا شریک نہیں ہے، ساری نعمتیں تیری طرف سے برستی ہے، میں تیری توحید کا اقرار کرتا ہوں، میں تیرے سامنے اپنے ساری محبوب چیزوں کو قربان کر کے احرام کے حالت میں اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ میں زندگی بھر اسی طریقے سے تجھ سے محبت کا ثبوت دوں گا. ہاں یہ محبت ہے، یہ احرام اس بات کا سبق دے رہا ہے کہ اللہ کی محبت کے لیے ساری چیزوں کو قربان کر دیا ہے، اس نے سب چیزوں کو چھوڑ دیا ہے اور ایک لبیک کی صدا لگاتے ہوئے اللہ کے دربار میں پہنچا ہے، اور اس تصور کے ساتھ میں پہنچا ہے کہ میں رب کا مہمان ہوں، رب میرا میزبان ہے. یہ محبت کی انتہا ہے کہ جب اللہ خود میزبانی کرے اپنے بندے کی اور ہم جیسے گنہگار بندوں کی، تو اللہ کی بھی محبت کتنی زیادہ ہے بندوں کے ساتھ میں، تو بندے کو بھی چاہیے کہ خدا کی محبت کا ثبوت بھی اسی طریقے سے پیش کرے.
اور جب طواف کرتا ہے تو صرف بیت اللہ کے گرد چکر لگانا اتنا نہیں ہے، ہر انسان کے دل کے اندر اللہ نے محبت کا جذبہ رکھا ہے، عشق کا جذبہ رکھا ہے، یہ ہر دل کے اندر اس عشق اور محبت کے جذبے کو کیسے پورا کرنا، اس کا کیسے اظہار کرنا، اس کا ایک عملی نمونہ ہے طواف۔ اور بڑی مزیدار عبادت ہے اور ایسی نرالی عبادت ہے کہ جو وہاں ہی طواف حاصل ہو سکتا ہے، کسی اور جگہ پر یہ عبادت نہیں مل سکتی ہے۔ گویا کہ طواف کے عبادت کے ذریعے سے اللہ گویا کہ اپنے بندے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر محبت کرنے والا چاہتا ہے کہ اپنے محبوب سے گلے ملے، اور وہ اپنے محبوب کے در و دیواروں کے گرد وہ چکر لگاتا ہے، حتیٰ کہ اس کی دیواروں کو بھی چومتا ہے، اس سے تعلقات والی ساری چیزوں کو چومتا ہے۔ گویا کہ بیت اللہ کے طواف کی حالت میں براہ راست بندہ رب سے تو گلے نہیں مل سکتا، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو اللہ نے طریقہ بتایا کہ اسی محبت کے اظہار کے لیے تم میرے گھر کا طواف کرو اور بیت اللہ اور حجر اسود کو چومو۔ یہ چومنا گویا کہ محبوب سے ملنے کے مقابلے میں ہے، ہاں، اور اگر لپٹنے کا جی چاہے تو ملتزم والی جگہ کو مقرر فرمایا کہ اس سے لپٹ کر مانگو۔ یہ گویا کہ بندہ ایک محبوب سے لپٹ کر کس طریقے سے مانگتا ہے اور کس طریقے سے اپنی محبت کا ثبوت دیتا ہے۔ ملتزم سے لپٹنے کا مطلب یہ ہے کہ بندہ گویا کہ لپٹ جاتا ہے، اور لپٹنے کے بعد پھر وہ جو مانگتا ہے اللہ اس کو دے دیتا ہے۔ یہ طواف یہ اظہار محبت ہے، محبت کا اظہار ہے، ورنہ نفس پتھر کے اندر کوئی کمال نہیں ہے۔ اس لیے کہ کوئی پتھر نہ کسی کو نفع پہنچا سکتا ہے نہ کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اور اسی بات کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، حجر اسود کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ پتھر مجھے پتا ہے تیرے اندر نہ کسی کو نفع پہنچانے کی طاقت ہے اور نہ تیرے اندر کسی کو نقصان پہنچانے کی طاقت ہے، تجھے تو چومتا اس لیے ہو کہ میں نے اپنے محبوب کو اسی طریقے سے کرتے دیکھا ہے، اس لیے تجھے چومتے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب بندہ اس حجر اسود کو چومتا ہے اور وہاں کے در و دیوار سے جب لپٹ جاتا ہے تو اللہ اس کو گناہوں سے پاک اور صاف کر دیتے ہیں۔ یہ محبت کا ثبوت ہے، یہ محبت کی دلیل ہے، اور اسی محبت کے لیے بندہ اللہ کے دربار میں پہنچا ہے۔ صفا مروہ کے درمیان میں جو سعی کی جاتی ہے، اس عمل کو بھی دیکھیں گے تو یہاں بھی محبت نظر آئے گی۔ ایک طرف حضرت ہاجرہ کی وہ قربانی کا واقعہ یاد آتا ہے جو مشہور ہے، ہر کوئی کو زبانی یاد ہو جاتی ہے، اور اللہ کے لیے جو حضرت ہاجرہ نے جو قربانی دی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے خاندان کو ایسی جگہ پر چھوڑا کہ اس زمانے میں وہ آباد نہیں تھے، وہ بعد میں آباد کی اللہ نے، ورنہ کوئی پرندہ پر مارنے کے لیے تیار نہیں۔ ایسی جگہ کے اوپر قربانی اللہ نے مانگی اور لی ایک نبی اور اس کے خاندان سے، اس لیے تاکہ خدا کی محبت کا اظہار ہو کہ وہ اللہ کی محبت کے لیے کتنی قربانی دے سکتا ہے۔ اور اللہ کے لیے قربانی پیش کی، اور یہ عمل اتنا پسند آیا کہ حضرت ہاجرہ نے جو دوڑ لگائی تھی صفا مروہ کے اندر، سعی جو کرتے ہوئے گرین لائٹ لگی ہوئی ہے، جو لوگ جا کر آئے ہیں ان کو تو پتا ہے، اور جو اس سال جانے والے ہیں وہ دیکھیں گے، وہ دونوں گرین لائٹوں کے بیچ میں دوڑ لگانا ہے۔ یہ دوڑ کیا ہے؟ عام طور پر دوڑنا تہذیب کے خلاف سمجھا جاتا ہے، کوئی ڈگری والا، کوئی سنجیدہ آدمی یہاں راستے سے دوڑتا ہے، خواہ مخواہ بھاگتا ہے، کوئی کیا کرے گا کہ بھائی چلنے کا ایک انداز ہوتا ہے، پاگلوں کی طرح بھاگنا کہاں سے ہے؟
لیکن یہ عمل بتا رہا ہے کہ اللہ کی محبت میں یہ دوڑنا بھی اب تو عبادت ہے. اللہ کے حکم کو پورا کرنا اور اللہ کے تقاضوں کے مطابق اپنے آپ کو چلانا, اللہ جو کہے گا وہ چیز عبادت بنے گی. اس لیے یہاں تو دوڑنا بھی عبادت ہو گئی. اور حضرت حاجرہ کی دوڑ خدا کے دربار میں اتنی مقبول ہوئی اور اللہ کو حضرت حاجرہ کی وہ ادا اتنی پسند آئی کہ قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے عمل جاری کر دیا کہ جب تک یہ کام نہیں ہوگا حج پورا نہیں ہوگا. ہمیشہ کے لیے اللہ نے ہر حاجی کے لیے ضروری قرار دیا, یہ عمل کرنا پڑے گا تاکہ وہ سبق یاد آئے کہ جو سبق ایک نبی اور ان کے خاندان نے دیا تھا, جس محبت کا ثبوت اور اللہ کے حکم کے لیے قربانی پیش کرنے کا جو جذبہ حضرت حاجرہ کے دل میں تھا اور حضرت ابراہیم کہ وہ بھلا ہوا سبق, وہ قربانی کا سبق یاد آیا کہ اللہ کے حکموں کو پورا کرنے کے لیے بندہ ہر چیز کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے. پھر اس کے بعد مینا میں بھی جاتے ہیں لوگ, مینا کا عمل بھی محبت والا ہی عمل ہے. بیت اللہ کے اندر نماز پڑھنا, ایک نماز کا ثواب سب کو پتا ہے, اس کی فضیلت 100,000 کے برابر ہے. کسی نے ایک نماز پڑھی ثواب 100,000 کے برابر, کسی نے ایک قرآن پڑھا ثواب 100,000 قرآن پڑھنے کے برابر, کسی نے 2 رکعت صرف تہجد کی نماز پڑھی 100,000 مرتبہ تہجد 2 مرتبہ اور 2 رکعت پڑھنے کے برابر اس کا ثواب. جس نے 2 رکعت اشراق کی نماز پڑھی 100,000 مرتبہ اشراق کی نماز پڑھنے کا ثواب, جس نے 1 مرتبہ صرف سبحان اللہ کہا 100,000 مرتبہ سبحان اللہ کا ثواب. وہ بیت اللہ وہ ایسی مقدس جگہ ہے کہ وہاں پر ایک عمل 100,000 کے برابر ہے, لیکن اللہ کا حکم ہوا اس 100,000 کے ثواب کو چھوڑو, اب جاؤ کہاں, ایک مینا کے اندر چلے جائے اور وہاں وادی کے اندر 100,000 کے ثواب کو چھوڑ کر اللہ کے حکم کے مطابق حاجی ایسی مقدس جگہ کو چھوڑ کر جاتا ہے. یہ عمل کیا بتا رہا ہے؟ یہ عمل بتا رہا ہے اللہ کے حکموں کو اس کے تقاضوں پر پورا کرنا, یہ اصل ہے. اللہ جس وقت جو حکم دے وے اس حکم کو پورا کرنا یہ کمال ہے, یہ اصل ہے. رات گزارنے کا حکم دیا کہ اب وہاں جا کر رات گزاریں گے, پھر وقت آئے گا کہ پھر وہاں سے واپس آئیں گے, عرفات کے اندر جانا ہے. اور عرفات کا منظر تو کچھ پھر عجیب و غریب ہی ہوتا ہے. اس منظر کی کیفیت ہم بیان تو نہیں کر سکتے, اس کیفیت کا کچھ احساس ہو سکتا ہے جب کہ وہاں حاضری ہو تب. مختلف علاقوں کے مختلف رنگ, مختلف زبانیں, مختلف طبیعتیں, مختلف مزاج, مختلف نسلیں, پوری دنیا سے بولیاں الگ ہیں, کھانے الگ ہیں, مزاج الگ ہے, رنگ الگ ہے, طبیعتیں الگ ہیں. اللہ نے سارے لوگوں کو عرفات کے میدان میں جمع کیا. جب اللہ کا حکم تھا مینا میں تو مینا کے اندر, اب اللہ کا حکم ہوا اب اس کو بھی چھوڑو, اب اس کو بھی چھوڑو کہ کہا کہ عرفات میں. اور یہ اتنی بڑی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے عرفات کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عرفات کے میدان میں بھی یوں سمجھے گا کہ میری مغفرت نہیں ہوئی وہ سب سے بڑا گنہگار ہے. اللہ کی مغفرت کا اتنا یقین ہے, 100,000 کی تعداد کے اندر 1,000,000,000 کا مجمع, وہاں پر اللہ جمع کر کے اتحاد کا درس دینا چاہتے ہیں اور اللہ بتانا چاہتے ہیں کہ خدا کے دربار میں مقبول وہ بندہ ہے جو اللہ کے سامنے روئے گا,
جو اللہ کا ذکر کرے گا، جو اپنے زندگیوں میں تقویٰ پیدا کرے گا، خدا کے دربار کے اندر قومیت اور حسب نسب نہیں چلا کرتا، اللہ کے دربار کے اندر جسمانی خوبصورتیاں نہیں چلا کرتی، ہاں تعصب والا سوچ، جو قومیت کی جو سوچ ہوتی ہے وہ رنگ و نسل کا فخر نہیں چلا کرتا، وہ حسب نسب کا فخر نہیں چلا کرتا، اللہ نے سارے لوگوں کو جمع کر کے، وہ بادشاہ بھی روئے گا، وہ غریب بھی روئے گا، وہ امیر بھی روئے گا، وہ فقیر بھی روئے گا، وہ بہت بڑا عہدے والا بھی روئے گا، وہ بیمار بھی روئے گا، وہ تندرست بھی روئے گا، وہ خوبصورت بھی روئے گا، بڑے حسب والا بھی روئے گا، چھوٹے حسب نسب والا بھی روئے گا، سارے لوگ روئیں گے کہ جو اللہ کے دربار میں روئے گا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، خدا کے دربار میں سب سے زیادہ معزز اور سب سے زیادہ مکرم اللہ کے دربار میں وہ تقوی والا ہے۔ یہ اتحاد کا درس دیا جاتا ہے، یہی تو اللہ کی محبت ہے، یہی تو اللہ سے محبت کا ثبوت ہے کہ ہم اپنے اندر سے اس چیز کو نکالیں، ہم اختلاف کو نکالیں۔ ہاں جس اتحاد کا درس اللہ نے عرفات میں دیا ہے کہ وہ اتحاد پوری امت میں پیدا کرنا ہے، قومیت کو ختم کریں اور دنیا کی ڈگریوں کے اوپر اور دنیا کے یعنی کہ وہ فانی حسب نسب کے اوپر جو ایک وقتی چیز ہے، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائے گی کہ اس پر اگر کوئی فخر کرتا ہے تو سمجھ لے کمال اس کا نہیں ہے، یہ کمال نہیں ہے، کمال تو یہ ہے۔ پھر اللہ حکم فرماتے ہیں کہ وہ بھی چھوڑو، اب کہاں پر آئیں گے کہ مزدلفہ میں آئیں گے، ہاں عرفات کے اندر اللہ کا حکم ہوا ظہر اور عصر کی نماز ساتھ میں پڑھنی ہے، پورے سال اگر ساتھ میں پڑھیں گے نماز نہیں ہوگی، اللہ کے حکم کو تقاضے کے مطابق پورا کرنا یہ اصل کمال ہے۔ اس وقت اللہ نے حکم دے دیا کہ ظہر عصر ساتھ میں پڑھنا، اب اس کو پورا کرنا کمال ہے۔ وہ آدمی اپنی جگہ پر رہتے ہوئے، اپنی بستی میں رہتے ہوئے، اپنے مقام پر رہتے ہوئے اگر کوئی دو ظہر اور عصر کی نماز کو ساتھ میں پڑھے گا نماز نہیں ہوگی، جس نماز کا وقت ہوگا وہی نماز ہوگی، لیکن اب وہ عبادت، وہ چیز بھی عبادت بن گئی۔ مزدلفہ کے اندر کہ چلیے وہاں مینا وغیرہ کے اندر تو خیمے لگانے کی بھی اجازت تھی، یہاں پر یہ بھی اجازت نہیں، اب ایسے ہی پڑاؤ ڈالیے اور مغرب عشاء آپ ساتھ میں پڑھیے، کیوں گئے ہیں حاجی اللہ کے دربار میں کیوں پہنچا ہے؟ اللہ کی ماننے کے لیے، تو اللہ کہے وہ کرنا پڑے گا، رب کا جو فرمان ہوگا اس کو پورا کرنا پڑے گا۔ اگر کوئی اپنی طرف سے مسئلہ بیان کرے، میں تو مغرب کی نماز غروب ہونے کے بعد فوراً پڑھوں گا، روزانہ پڑھتا ہوں، تو روزانہ کا مسئلہ الگ تھا، آج کا مسئلہ الگ، اب وہ عبادت بن گئی کہ مغرب اور عشاء کو ساتھ میں پڑھنا ہے۔ یہ سارے اعمال کیا سبق سکھا رہے ہیں میرے بھائیو؟ یہ سارے اعمال اللہ سے محبت کا تو سبق سکھا رہے ہیں، اور پھر کہ پھر واپس مینا میں جانا ہے، کیا کرنا ہے کہ وہاں پر کنکریاں مارنی ہیں۔ اب یہاں پر اگر کوئی راستے میں بیٹھ کر کنکری مارے تو تمیز کے خلاف، تہذیب کے خلاف، ہاں یا کھڑا ہو جائے اور کوئی بڑا آدمی، کوئی بہت بڑا ڈگری والا، کوئی عالم، کوئی بہت بڑا اللہ والا یا بیٹھ کر کنکری مارے تو، لیکن اللہ نے بلایا اور کہا کہ یہاں پر اللہ کا ولی اور اللہ کے انبیاء بھی آئے، انہوں نے بھی کنکری ماری ہے، کہ آج کی کنکر مارنا بھی عبادت ہے، یہ بھی عبادت، اور گویا کہ اس عمل کے ذریعے سے سبق سکھایا جا رہا ہے کہ عملی طور پر بندہ اعلان کرتا ہے کہ جس طریقے سے میں کنکر مار کر شیطان سے دشمنی کا اظہار کر رہا ہوں، آج سے میں عملی طور پر اپنی خواہشات کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، یہ اقرار کرتا ہے، اور یہی اللہ کی محبت ہے کہ ساری خواہشات کو قربان کر دینا، ایک رب کی محبت کو دلوں کے اندر بسا دینا۔
اور پھر آخری عمل تو ہے ہی قربانی کا، جانور قربانی کرنا، حلق کروانا، جو پھر آخر میں سب یہ جانور کے قربانی کے ذریعے سے سبق سکھایا جاتا ہے کہ اللہ جب وقت پڑے گا تو میں اسی طریقے سے تیرے حکم کے سامنے اپنی جان کی بھی بازی لگا سکتا ہوں۔ یہ حج کا کچھ خلاصہ ہے، اس کے اعمال کی تاثیرات ہیں، اس کی عمل کی طاقتیں ہیں۔ ایسے عظیم الشان عبادت اللہ زندگی میں صرف ایک مرتبہ اللہ نے فرض کی ہر سال میں، اور وہ بھی اسی پر فرض ہے کہ جس کے پاس وہاں پہنچنے کی صلاحیت مالی جسمانی ہر اعتبار سے یعنی کہ ہو، اور گھر پر اپنے جو جن کا خرچہ اس کے ذمے ان کو دینے کا بھی خرچہ اس کے پاس ہو، ایکسٹرا حج کا بھی خرچہ ہو، گھر والوں کا بھی، یہاں دے کر جائے گا تو جتنے دن نہیں رہے گا اتنے دن کا بھی خرچہ ہو، تو ایسے آدمی کے اوپر اللہ نے کہا کہ حج فرض ہے، وہ بھی زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے۔ ایسے عظیم الشان عبادت کے ظاہر سی بات ہے میرے بھائیو، اب ادا کرنے کے لیے کس کا دل نہیں چاہے، ہر آدمی کے دل کی تمنا ہوتی ہے، اور بہت سارے خوش قسمت تو ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ ہم کو تو وہاں کی موت نہ دے، وہاں کا مرنا نصیب ہو جائے، لیکن کچھ غفلتیں ہوتی ہیں، کچھ کوتاہیاں ہوتی ہیں کہ حج تو کب سے فرض ہو چکی ہے، ہمارے سامنے فضائل بھی ہیں، لیکن کچھ وجوہات کی بنا پر آدمی ابھی تک گیا نہیں ہے۔ یہ کتنا بڑا خسارہ ہے، کتنا بڑا نقصان ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحج المبرور لیس لہ الا الجنہ، مقبول حج کا ثواب جنت کے سوا دوسرا کوئی ہے ہی نہیں، سیدھا جنت کا سرٹیفکیٹ۔ ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حج کیا اور اس کے اندر فسق اور گناہ کی باتوں سے بچا رہا، جھگڑے سے اور نااتفاقی سے، جو بھی یعنی کہ ناجائز امور ہے، ان ساری چیزوں سے بچا رہا تو کیا ملے گا کہ موت کے بعد تو جنت ہے، زندگی میں ابھی کا نقد انعام رجع یوم کولدت ہو امو، اس حال میں لوٹے گا بیت اللہ سے واپسی میں، اس حال میں آئے گا کہ جیسے آج ہی اس کی ماں کے پیٹ سے اس کی پیدائش ہوئی ہے، ایسا گناہوں سے پاک اور صاف ہو کر آئے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ایک روایت کا خلاصہ ہے کہ پھر فرشتہ اس حاجی کے کندھے پر ہاتھ مار کے کہتا ہے کہ جا، اللہ نے تیرے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، آج سے اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کرا، اب نئے سرے سے جینا سیکھ لے، تیری اگلی زندگی کے اوپر تجھے معافی کا پروانہ مل چکا ہے۔ اتنی بڑی فضیلت والا عمل جبکہ فرض ہو چکا ہے، فرض نہ ہوا ہو تو بات ٹھیک ہے، لیکن فرض ہو چکا ہے، کچھ شرائط ہم نے اپنی طرف سے لگا دیے، مکان نہیں بنا، بنے گا پھر بعد میں حج کریں گے، جب حج فرض ہو جائے تو مکان بنانا فرض نہیں ہے، کسی کے اوپر اتنا خرچہ ہے اور صرف مکان کی وجہ سے روک رہا ہے یا حج پر نہیں جا رہا ہے تو حج کے اندر تاخیر کرنے کا گناہ ہوگا۔ حج فرض ہو چکا ہے، بیٹیوں کی شادی نہیں ہوئی، لہذا پہلے ان کی شادی کر دیں گے، پیسہ ان کے لیے جمع کیا ہے، حالانکہ اتنا پیسہ ہے کہ اس پیسے کے ذریعے سے حج کر سکتا ہے، تو حج کرنا پڑے گا پہلے یہ فرض ہے۔ تو خیر یہ ساری شرائط ہے جو ہم نے لگا دیے، مکان بنانا، شادیاں کروانا ہے نا، یہ کرنا وہ کرنا، یہ سارے شرائط ہیں، جبکہ یہ چیز ضروری نہیں ہے، فرض جو چیز ہو چکی ہے۔ اب اس کے اوپر بہت سی مرتبہ آدمی سوچتا ہے، اب جیسے کہ یہ خیالات بھی گھومتے دماغوں کے اندر کہ باپ نے حج نہیں کیا بیٹا کیسے جائے گا حج میں، نہیں جا سکتا، باپ نے حج نہیں کیا تو اگر باپ کے پاس اتنا مال آیا ہی نہیں تو باپ پر حج فرض ہی نہیں،
باپ پر حج فرض ہی نہیں ہے جبکہ اس کے پاس اتنا مال ہے ہی نہیں، بیٹے نے کما کر خود کی محنت سے اپنے کاروبار سے اس نے اتنی پراپرٹی یا اتنا پیسہ یا اتنی یعنی کہ بیلنس بینک بیلنس اس نے جمع کر لیے کہ بیٹا خود اس کے اوپر حج فرض ہو چکا ہے، تو بیٹا اگر حج کے اوپر نہیں جائے گا تو بیٹا گنہگار ہوگا۔ اور ایسے ہی ایسے خیالات کی وجہ سے لوگ کبھی کبھار کسی کو تانا بھی دیتے کہ باپ کو بھیجنا چاہیے، چلا گیا۔ مسائل پوچھے علماء سے کہ فرض کس پر ہے۔ ہاں اگر باپ پر فرض ہوا حج، باپ نے حج نہیں کیا تو پھر باپ کو گناہ ہو۔ جب حج فرض ہے تو باپ کو ضروری ہے کہ جائے اپنے حج پر، اور بیٹے پر اگر الگ سے حج فرض ہے تو بیٹے پر بھی ضروری ہے کہ وہ بھی جائے اپنے، اس کے پاس اگر اتنا بینک بیلنس ہے۔ اس لیے یہ خیال بھی غلط ہے کہ جب تک باپ حج نہ کرے تب تک بیٹا نہیں کر سکتا۔ بھائی فرض کس پر ہے؟ باپ پر بھی فرض نماز ہے، بیٹے پر بھی فرض نماز ہے۔ اب اگر کوئی سوچے بیٹا کہ باپ کی طرف سے میں پڑھ لوں گا، یا باپ سوچے کہ بیٹے کی طرف سے میں پڑھ لوں گا، تو بھائی فرائض تو ایک دوسرے کی طرف سے ادا تو ہوں گے، ہر ایک کے اوپر الگ الگ عائد ہوتا ہے فرض۔ تو باپ پر زکوٰۃ الگ سے فرض ہے، بیٹے پر الگ سے فرض ہے۔ بیٹا سوچتا ہے کہ میری زکوٰۃ نکال دیتا ہوں باپ کی ہو جائے گی۔ بھائی جب اس کے پاس اتنا نصاب ہے تو اس پر الگ سے فرض ہے، تیرے پاس اگر اتنا نصاب ہے تو تجھ پر الگ سے فرض ہے، تو دونوں پر الگ الگ فرض ہے۔ ایک اگر آدمی فرض ادا کرے گا تو دوسرے کے ذمے سے فرض ساقط نہیں ہوگا، باقی رہے گا۔ تو خیر یہ ساری سوچیں ہوتی ہیں۔ اس لیے اگر کسی کے پاس اتنا مال ہے، اللہ نے دیا ہے، سہولتیں ہیں اور تندرستی بھی اللہ نے دی ہے۔ دیکھیں اگر اللہ نے تندرستی دی ہے، سہولتیں ہیں، ساری چیزیں ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے عذر ہیں جس کو شریعت نے عذر نہیں کہا، معقول عذر نہیں ہے کہ جس کے بنا پر حج میں تاخیر کرنا جائز ہو۔ بیٹی کی شادی کرنا کوئی ایسا معقول عذر نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے حج میں تاخیر کرنا جائز ہو جاتا ہو۔ ہم پوچھے علماء سے اور مفتیان کرام سے اور بڑے بڑے مفتیوں سے مسائل پوچھے، اس کے بعد اگر ایسا کوئی معقول عذر ہو کہ بھائی کسی پر ایسا کوئی عذر ہے، ہم لکھ کر فتویٰ پوچھیں کہ بھائی اس حالت میں میں ابھی حج کروں یا بعد میں کروں، یا مجھ پر فرض ہوا ہے یا مجھ پر حج فرض ہے یا نہیں ہے، کیا مسئلہ ہے، اس کے بعد ہم عمل کریں۔ اپنی طرف سے سوچنا یا اپنی طرف سے ایسی باتیں سوچ کے بنائے رکھنا کہ پہلے میرے یہ کام کروں گا، اس کے بعد حج فرض ادا کروں گا، تو یہ صرف ہماری باطل سوچے ہیں، ہماری غلط سوچے ہیں، مسائل سے ناواقفیت ہیں، ہم نے مسئلے کا علم نہیں ہے جس کی بنا پر ہر ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں۔ اس لیے اگر کسی کے اوپر اللہ نے حج فرض کر دیا ہے، ابھی تک نہیں جا سکے، حج کے مہینے چلتے ہیں، حج کے اوقات چل رہے ہیں، ابھی وقت ہے، جب بھی آدمی جانا چاہے، جس طریقے سے جانا چاہے، ٹور والے بھی ہوتے ہیں، اپنے انتظام ہر اعتبار سے آدمی کر سکتا ہے۔ حج فرض ہو چکا ہے تو اب اس کے اوپر حج فرض کو ادا کرنا ضروری ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے اوپر حج فرض ہوا اور اس نے حج نہیں کیا، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ یا تو یہودی ہو کر مرے گا یا تو نصرانی ہو کر مرے گا۔ اتنی بڑی وعید، ہم چھوٹے چھوٹے بہانے کے جن اتنی بڑی وعیدوں سے ہم دور ہو چکے، میرے غافل ہو چکے، ہمیں پتہ نہیں۔ اس لیے اللہ کے فریضے کو ادا کرنے میں جلدی کرے، اور دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو یہ عبادت نصیب فرمائے۔ اس لیے کہ خدا کے دربار میں جانے کے لیے پیسے ضروری نہیں ہیں، امیری ضروری نہیں ہے، بہت بڑی تجارت کر کے پیسے کمانا ضروری نہیں ہے۔ جس دل کے اندر طلب ہوتی ہے، جس دل کے اندر فکر ہوتی ہے، جو دل اللہ سے مانگتا ہے، جو اللہ کے دربار کی حاضری کو اللہ کے سامنے رو رو کر مانگتا ہے، تو ریڑی چلانے والا بھی اللہ کے دربار میں پہنچ جاتا ہے۔ اور جب اللہ کسی کو بلانے کو منظور نہیں کرتا ہے، تو محلوں میں رہنے والا بھی برسوں تک حج سے محروم رہتا ہے۔ یہ تو اللہ کا دربار ہے، جس کو چاہے خدا بلا دے۔ اس لیے دعائیں کرے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو یہ عظیم عبادت اللہ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔